नेपाल में जलजले से भारत लरज उठा। जलजले की शिद्दत 6.2 और गहराई 5 किलोमीटर थी। भारतीय मीडिया के मुताबिक 25 मिनट के दौरान 2 जलजले आए। नई दिल्ली में भी झटके महसूस किए गए। जयपुर, लखनऊ और दीगर शहरों में भी जलजला महसूस किया गया। हरियाणा, आसाम, बंगाल और उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में आफ्टर शॉक्स भी आए। गुज़श्ता रोज डच साइंसदान ने 48 घंटे में जलजले की पेशगोई की थी। नेदरलैंड्स के सोलर सिस्टम ज्योमेट्री सर्वे ने चमन की फॉल्ट लाइन को इंतहाई ताकतवर जलजले का रीजन करार दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक बलोचिस्तान में आइंदा 2 रोज में ताकतवर जलजला आ सकता है। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की जेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास। जराये के मुताबिक आर्मी चीफ ने इजलास में जोर देकर कहा, एक पाकिस्तानी शहरी की जान और माल और फलाह बहबूद किसी भी दूसरे मुल्क और किसी भी दुनियावी मफाद से मुकद्दम है। इजलास में पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों को मुल्क बदर करने का हतमी फैसला। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की मुतवक्के डेडलाइन तक असासे फरोख्त और अपने वतन वापस जाने के पाबंद होंगे। डेडलाइन खत्म होने पर गैर मुल्कियों को मुल्क बदर और जायदादें जब्त कर दी जाएंगी। अफगान शहरी कानूनी तौर पर इजरा करदा डिजिटाइज ई तस्कीरा पर ही पाकिस्तान का सफर कर सकेंगे। पाकिस्तान में सिर्फ प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन के हामिल अफगानी सुकूनत के अहल होंगे। क्या जजों ने नहीं हल्फ तोड़ा अपना जब उन्होंने ऐसे फैसले किए? आप खुल की बात कीजिए ना। पाकिस्तान के साथ जो खिलवाड़ हुआ उसको नजरअंदाज नहीं कर सकते। हमें पार्लियामान की कदर करना चाहिए। हमारे सामने एक सबसे बड़ा हदफ होना चाहिए, लोगों के फायदे की बात है या लोगों के नुकसान की। चीफ जस्टिस के फायदे को आप छोड़ दीजिए। पार्लियामान को एहतराम देना होगा। मुल्क के खिलाफ खिलवाड़ नहीं होने दे सकते। जजेस ने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हुए आइन से खिलवाड़ की इजाजत दी। सुप्रीम कोर्ट बार कहती थी किसी डॉक्ट्राइन की वजह से मुकदमात मुकर्रर नहीं होते। क्या डॉक्ट्राइन आइन और कानून के मुताबिक थी? मार्शल लॉ लगे तो हलफ भूलकर सब हथियार फेंक देते हैं। पार्लियामान कुछ करे तो सबको हलफ याद आ जाता है। मार्शल लॉ के खिलाफ भी दरखास्तें लाया करें, वहां क्यों नहीं आते? प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस में चीफ जस्टिस काजी फाइजीसा के रिमार्क्स। कहा, आप कहते हैं फर्दे वाहिद का इख्तियार कम ना हो। फर्दे वाहिद ने ही हमेशा मुल्क की तबाही की। एक्ट में इख्तियार सीनियर जजेस के दरमियान तकसीम किया गया। वकला सोच समझकर तहरीरी जवाब भी जमा करा सकते हैं। हमारी कोशिश है आज इस केस को सुनकर फैसला कर दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट में एक्ट के खिलाफ फुल कोर्ट की कार्रवाई बराह रास्त नश्र की जा रही है। Article 191 empowers the Supreme Court to make rules. My lord. And those rules are administrative in nature. Absolutely. And the formation of benches is an administrative power. आइन की मंशा नहीं थी तो आर्टिकल 184(3) में अपील नहीं दी गई। अब अगर ये मंशा है तो इसको आइन की तरमीम से ही किया जा सकता है। जस्टिस एजाजुल अहसन के रिमार्क्स। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, आइन और कानून दोनों ही पार्लियामान बनाती हैं। सुप्रीम कोर्ट रूल्स आइन और कानून के तहत ही बना सकती है। जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए, अपील का हक बरकरार रखने का मतलब ये है कि फुल कोर्ट या लार्जर बेंच का रास्ता ब्लॉक हो गया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के मुताबिक रूल्स में तरमीम भी कर सकती है। पीटीआई के वकील उजैर भंडारी की एक्ट कलम करार देने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया, आर्टिकल 191 पार्लियामान को कानून साजी का इख्तियार नहीं देता। वकील हसन इरफान ने कहा, आर्टिकल 191 के तहत सुप्रीम कोर्ट रूल्स खुद बनाती है। पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई पेशावर के साबिक सदर इरफान सलीम को कमरा अदालत से ही रिहा कर दिया। चीफ जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम ने पूछा, अदालती अहकामात के बावजूद क्यों गिरफ्तारी की गई? अदालती अहकामात पर अमल नहीं होगा तो फिर हमें कुर्सी पर बैठने का हक नहीं। डिप्टी कमिश्नर और पुलिस इतने ताकतवर हो गए कि अदालती अहकामात पर अमल नहीं करते। मुल्क इधर से उधर भी हो जाए तो भी अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी बर्दाश्त नहीं। हाई कोर्ट के तकद्दुस पर आंच नहीं आने देंगे। किसी ने अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की तो उसको नहीं छोड़ेंगे। चीफ सेक्रेटरी आईजी यकीन दहानी कराएं, आइंदा ऐसा नहीं होगा। पीटीआई ने पार्टी जिम्मेदारों और कारकुनों की बाजियाबी के लिए निगरान वजीर आजम और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिख दिया।
سیکرٹری جنرل عمر ایوب نے لکھا صداقت عباسی، عثمان ڈار، اویس یونس، عبد الکریم خان اور عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید لاپتہ ہیں۔ گمشدگیاں بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہیں۔ ان افراد کو رہا نہ کرنے تک عام انتخابات کی شفافیت پر سوالیہ نشان رہے گا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف سائفر کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہی ہوگی۔ وزارت قانون نے سماعت جیل میں کرنے کا این او سی جاری کر دیا۔ خصوصی عدالت کے جج نے بذریعہ خط ٹرائل کے مقام سے آگاہ کرنے کا کہا تھا۔ 190 ملین پاؤنڈ منتقلی اسکینڈل اور توشہ خانہ کیسز میں چیئرمین پی ٹی آئی نے عبوری ضمانتیں خارج کرنے کا احتساب عدالت کا فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ عمران خان صاحب کی جو ہے زندگی کو خطرہ ہے جیل میں، جتنی کیپیسٹی ہے اس سے دوہرے سے بھی زیادہ یہاں پرزنرز کو رکھا گیا ہے۔ اسپیس اتنی بھی نہیں ہے کہ وہ اپنے پاؤں اپنے سیدھے کر سکتے۔ کل بھی جو ہے محترم عمران خان صاحب کو انہوں نے اس سیل سے نکال کے ایک چھوٹے سیل میں رکھ دیا ہے اور باہر بڑا سخت قسم کا ایک پیرا لگا دیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں اہل خانہ کی ملاقات، بہن علیمہ خان، عظما خان اور اہلیہ بشرا بی بی شامل۔ سردار لطیف کھوسا کہتے ہیں اڈیالہ جیل میں گنجائش سے زیادہ قیدیوں کو رکھا ہوا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے پاس اتنی بھی جگہ نہیں کہ وہ اپنے پاؤں سیدھے کر سکیں۔ بشرا بی بی کی درخواست پر آج سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس کو بتایا چیئرمین پی ٹی آئی کی زندگی کو خطرات لاحق ہیں۔ چیف جسٹس نے اعتراضات دور کرتے ہوئے پرسوں سماعت مقرر کرنے کا کہا ہے۔ توہین الیکشن کمیشن سے متعلق کیسز کی سماعت 11 اکتوبر کے لیے مقرر۔ چیئرمین پی ٹی آئی اسد عمر اور فواد چودھری کے خلاف چارج فریم کیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن کا چیئرمین پی ٹی آئی اسد عمر، فواد چودھری کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم۔ لاہور کے 4 بچوں کے اغوا کا ڈراپ سین، باپ ہی قتل میں ملوث نکلا۔ سفاک باپ نے بچوں کو قتل کر کے لاشیں للیانی نہر میں پھینک دی اور بچوں کے اغوا کا ڈرامہ رچایا۔ ملزم نے ایف آئی آر بھی خود ہی درج کرائی۔ پولیس نے تفتیش کی تو ملزم نے بچوں کے قتل کا اعتراف کر لیا۔ پنجاب حکومت کا مذہب کے نام پر شرنگیزی پھیلانے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنے کا فیصلہ۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کی شرپسندوں اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کی ہدایت۔ امن و امان سے متعلق نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا، جس میں شرنگیزی پھیلانے والے عناصر کی فائنینسنگ روکنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ نواز شریف 21 اکتوبر کو پاکستان آ رہے ہیں۔ مینار پاکستان پر استقبال اور خطاب ہوگا۔ نواز شریف کی حفاظتی ضمانت کے لیے قانونی ٹیم نے تیاری کر لی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثنا کی پریس کانفرنس، کہا ہم نے کسی پر مقدمہ نہیں بنایا، کوئی جیل میں ہے تو اپنی حرکتوں کی وجہ سے ہے۔ 9 مئی کو سازش کے تحت پاکستان کے دفاع پر حملہ کیا گیا۔ اگر یہ لوگ 9 مئی کو کامیاب ہو جاتے تو تباہ کن اثرات ہوتے۔ معاشی طور پر اس وقت ہم تباہی کے دہانے پر کھڑے ہیں۔ خواجہ آصف بولے نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم بننے وطن آ رہے ہیں۔ عالم دین مفتی ضیاء الرحمان صاحب، ان کو ناحق قتل کر دیا گیا تھا۔ یہ اسٹریٹ کرمنل کا ایک نیٹ ورک تھا، پورے کراچی کے اندر جو ہے یہ وارداتیں کر رہے تھے۔ 4 ملزمان کی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائی گئی ہے۔ ایک کا تعلق جو ہے خیبر پختونخوا سے ہے اور باقی 3 کا تعلق جو ہے وہ پنجاب سے ہے۔ کراچی میں عالم دین مفتی ضیاء الرحمان کے قتل میں ملوث نیٹ ورک پکڑا گیا۔ ڈی آئی جی ایسٹ کہتے ہیں ٹارگٹ کلنگ کرنے والے نیٹ ورک کے 4 ملزمان گرفتار کر لیے۔ ایک ملزم کا تعلق خیبر پختونخوا، 3 کا پنجاب سے ہے۔ نیٹ ورک کی پشت پر کچھ اور لوگ بھی ہیں جنہیں تلاش کر رہے ہیں۔ نوید اشرف پاک بحریہ کے نئے سربراہ مقرر۔ وائس ایڈمرل نوید اشرف کو 7 اکتوبر کو ایڈمرل کے عہدے پر ترقی دی جائے گی۔ کمانڈ تبدیلی کی تقریب بھی اسی روز ہوگی۔ نوید اشرف کمانڈر پاکستان فلیٹ، کمانڈنٹ پاک نیول اکیڈمی فرائض انجام دے چکے ہیں۔ پاکستان میں ترقیاتی اخراجات کم اور غیر ترقیاتی اخراجات زیادہ ہیں۔ عالمی بینک نے پاکستان ڈیولپمنٹ اپ ڈیٹ رپورٹ جاری کر دی۔
اس مالی سال مہنگائی 26.5% کی بلند سطح پر رہنے کا امکان. عالمی بینک کا ٹیکسز میں چھوٹ کم کرنے، ریونیو بڑھانے، ریٹیل، زرعی اور پراپرٹی سیکٹر میں ٹیکس وصولی کے لیے اصلاحات پر زور. عالمی بینک کا سگریٹس پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی بڑھانے کا بھی مشورہ. توانائی شعبے میں سبسڈیز میں کمی اور زیرو ریٹنگ محدود کرنے کی سفارش. عالمی بینک کا اخراجات پر قابو پانے، توانائی سمیت پائیدار معاشی اصلاحات پر زور. الیکشن ٹریبونل آزاد کشمیر کا پی ٹی آئی کے ممبر اسمبلی چوہدری مقبول کے خلاف فیصلہ. اہل 35 جموں 2 سے پی ٹی آئی کے رکن اسمبلی چوہدری مقبول گجر الیکشن میں دھاندلی کرنے کا جرم ثابت ہونے پر اسمبلی رکنیت سے فارغ. نون لیگی امیدوار نے نتائج کو چیلنج کیا تھا. الیکشن ٹریبونل نے دوبارہ انتخاب کا حکم دے دیا. سندھ میں گریڈ 1 سے 15 پر بھرتیوں کے خلاف ایم کیو ایم کی درخواست کی سماعت. ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے کہا عدالتی حکم امتناع کے بعد کوئی تقرری کی گئی اور نہ ہی تنخواہ جاری کی گئی. بیرسٹر فاروق نسیم نے کہا حکومتی وکیل غلط بیانی کر رہے ہیں. میں نے سابقہ تاریخوں پر تقرریوں کا ریکارڈ پیش کر دیا ہے. جسٹس ظفر راجپوت نے وکیل سے استفسار کیا کیا آپ 350 اسامیوں پر 458 بھرتیاں کر رہے ہیں؟ یہ قانونی کیسے ہو گیا؟ اس کا جواب دیں. جب حکم امتناع آ گیا تھا تو تقرریاں کیسے ہوئیں؟ عدالت کا وکیل کو 1 ہفتے میں تفصیلی جواب اور تقرریوں کا ریکارڈ پیش کرنے کا حکم. سماعت 16 اکتوبر تک ملتوی.